ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بھائی جان السلام علیکم. گھنٹی بار بار نہیں بجاتے بلکہ گھر کے کچھ آداب ہیں. کون کون سے؟ کھنکھار کر یا دروازہ کھٹکھٹا کر گھر میں اس طرح داخل ہو کے گھر والوں کو معلوم ہو جائے. پہلے سیدھے پاؤں گھر میں داخل کرے, گھر میں داخل ہونے کی دعا سنائے. اللہم انی اسألک خیر المولج و خیر المخرج, بسم اللہ ولجنا و بسم اللہ خرجنا, وعلی اللہ ربنا توکلنا. ماشاءاللہ. گھر والوں کو سلام کریں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. بھائی آپ کہاں پڑھتے ہو؟ مکتب امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ میں پڑھتا ہوں. بھائی جان آپ کی بڑی مہربانی ہو, آپ نے مجھے گھر کے آداب سکھائے. جزاک اللہ خیر.